अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करता हूँ कि अब सब ठीक होंगे। ये बंदा है नाचीज़ एक नए व्लॉग के साथ आपकी खिदमत में हाजिर है। अल्हम्दुलिल्लाह बड़े अरसे के बाद हमारे प्यारे गांव में अल्लाह की रहमत बरस रही है, यानी कि बारिश हो रही है। और बड़ी ही अजीब बात है, ठंडी ठंडी हवा भी चल रही है, बारिश भी हो रही है और धूप भी निकली हुई है। इस वीडियो में हम आपको दिखाएंगे कि हमारे प्यारे गाँव में बारिश कैसे बरसती है और फिर बारिश के बाद का माहौल कैसा होता है। तो फिर देर किस बात की, आइए चलते हैं। बारिश की वजह से हमारे अमरूद का जो पौधा है वो मज़ीद खूबसूरत हो गया है। आसमान पे हल्के हल्के बादल अब भी छाए हुए हैं। हमने अपने घर के पौधों को सुबह ही पानी दिया था, मगर बारिश की वजह से ये मज़ीद खूबसूरत हो गए हैं। हमारे जो घर का सहन है वो भी प्यारा लग रहा है अब बारिश के बाद। ये अनार का पौधा है, ये बहुत ही खूबसूरत आम का पौधा है, जामुन का पौधा। और अब हम चलते हैं माल्टे के पौधे की तरफ। ये भी बहुत बड़ा जामुन का पौधा है। अल्हम्दुलिल्लाह माल्टे हमारे बहुत ही खूबसूरत हो गए हैं। ओवरऑल बारिश की वजह से हमारे जो घर का बाग है वो खिल गया है। अब हम चल रहे हैं अपने घर के चौबारे के ऊपर और आपको दिखाएंगे कि बारिश के बाद चौबारे से हमारा प्यारा गांव और घर कैसे दिखता है। अल्हम्दुलिल्लाह हमारे घर का चौबारा बहुत ही कुशादा है। बारिश के बाद हमारे जो घर का सहन है वो चौबारे से बहुत ही प्यारा दिखाई दे रहा है। ओवरऑल अल्हम्दुलिल्लाह बारिश के बाद हमारी बस्ती बहुत ज़्यादा खूबसूरत हो गई है। बारिश अब मुकम्मल तौर पर रुक गई है, मगर आसमान पे बादल वैसे छाए हुए हैं। और अब हम चलेंगे अपने जानवरों के बाड़े की तरफ, देखते हैं कि बारिश के बाद वहाँ के क्या हालात हैं। हमारे जो घर के साथ वाली सड़क है वो भी बारिश से धुल गई है। और ये जो रास्ता बस्ती की तरफ जाता है ये भी बहुत ही खूबसूरत हो गया है। कभी सूरज बादलों में छुपता है तो कभी ज़ाहिर होता है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बारिश के बाद अल्हम्दुलिल्लाह हमारे जानवरों का बाड़ा बहुत ही खूबसूरत दिखाई दे रहा है। जानवरों की खुरली में थोड़ा पानी खड़ा हुआ है बारिश का। बकरियां हमारी बाहर की तरफ जा रही हैं। फ़िलहाल टाइम नहीं है इन्हें बाहर ले जाने का। इन्हें हम बाहर 4 से 5 बजे शाम को लेकर जाएंगे, फिर ये जाकर मज़े से बाहर चरेंगी।
اوورال الحمدللہ ہمارے جانوروں کا جو باڑا ہے بارش کے بعد یہ بھی بہت ہی خوبصورت ہو گیا ہے۔ ستمبر کے مہینے میں بھی اتنی زیادہ گرمی، ہم لوگ پریشان تھے کہ اب تو گرمیاں ختم نہیں ہوں گی اور سردیاں نہیں آئیں گی، مگر اب الحمدللہ بارش ہو گئی ہے۔ امید ہے کہ اب موسم تبدیل ہوگا اور آہستہ آہستہ سردیاں آنا شروع ہو جائیں گی۔ بارش سے پکے گھروں کو کچھ نہیں ہوتا، جو گھر اینٹ اور سیمنٹ سے بنے ہوئے ہیں، مگر جو کچے گھر ہیں ان کو بہت زیادہ مسئلہ ہوتا ہے۔ ان کی جو لپائی ہے وہ ایسے نیچے گر جاتی ہے۔ یہ ہمارے جانوروں کا باڑا ہے، بارش کے بعد دیکھ رہے ہیں اس کی کیا حالت ہو گئی ہے۔ اس کی جو گارے کی لپائی تھی وہ ساری کی ساری آپ دیکھ رہے ہیں ایسے نیچے آ گئی ہے۔ یہ کچھ بکریاں اس خالی کھیت میں چر رہی تھی، مگر بارش کی وجہ سے یہ بہت زیادہ بھیگ گئی ہیں۔ یہ والی بکری تو بہت زیادہ بھیگ گئی ہے، کیونکہ یہ باندھی ہوئی تھی، مجبور تھی، کدھر جا بھی نہیں سکتی تھی، مگر اب الحمدللہ یہ جگالی کر رہی ہے کیونکہ موسم اب ٹھنڈا ہو گیا ہے۔ ایک بکری ادھر باندھی ہوئی ہے۔ یہ بھی بہت ہی خوبصورت بکری ہے۔ بارش کے بعد الحمدللہ ہماری جو مکئی کی گھاس ہے وہ بھی بہت ہی خوبصورت دکھائی دے رہی ہے۔ بارش زیادہ تو نہیں تھی، مگر الحمدللہ پودے درخت دھل گئے ہیں اور جو جانور باہر باندھے ہوئے تھے وہ بھی دھل گئے ہیں۔ اوورال الحمدللہ اس بارش نے بہت زیادہ فائدہ دیا ہے اور گرمی کا سارا دور ٹوٹ گیا ہے۔ بارش کے آنے سے ہمارے جانور بھی بھیگ گئے ہیں اور ہماری جو گائے ہے یہ اب مزے سے بیٹھ کے جگالی کر رہی ہے، کیونکہ اب موسم ٹھنڈا ہو گیا ہے۔ اور ہماری یہ چولستانی بچڑی ہے، یہ بھی کھڑے ہو کر مزے سے جگالی کر رہی ہے۔ اور جو آسٹریلیا کی بچڑی ہے یہ بیٹھی ہوئی ہے۔ اوورال الحمدللہ بارش کی وجہ سے موسم بہت زیادہ ٹھنڈا ہو گیا ہے۔ ویڈیو کے آخر میں امید تو یہی کرتا ہوں کہ آپ کو ہماری یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی، اور اگر آپ کو ہماری یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو اسے لائک کریں، شیئر کریں اپنے فیملی ممبر اور دوستوں کے ساتھ، اور ہاں اگر آپ نے ابھی تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو براہ کرم ہمارے چینل کو سبسکرائب بھی کر دیں۔ اللہ تعالیٰ آپ سب کو اپنی پاک حفظ و امان میں رکھے۔ اللہ تعالیٰ آپ سب کو دنیا و آخرت کی عزتیں اور خوشیاں عطا کرے۔ اپنا بہت سا خیال رکھیے گا، خود سے زیادہ ان کا خیال رکھیے گا جو آپ کا خیال رکھتے ہیں، اور ہمیں اپنے نیک اور پاک دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ رب راکھا۔